अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामिक गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफॉर्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज सबसे पहले तो ये कि ईद मिलादुन्नबी की सबको मुबारक हो, और इसी हवाले से ईद मिलादुन्नबी पे सबसे ज़्यादा लिखा पढ़ा और बाहम शेयर किया जाने वाला शेर, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, उस दिल फरोज़ साअत पे लाखों सलाम। मैं इस शेर को लेकर हाज़िर हूँ। क्यों ना आज इस शेर की जो है वो तख्ती करके आपको दिखा दी जाए, इसका जो वज़न है, इसके जो अफ़ाइल हैं वो आपको बता दिए जाएँ, ताकि कोई साहब अगर इस बहर में लिखना चाहे या इस मिसरे पर यानी इस शेर पर, इस शेर की बहर में लिखना चाहे तो वो लिख सके। वीडियो की तरफ बाकायदा बढ़ने से पहले आपसे हमेशा की तरह ये इल्तिमास कि अगर कोई साहब मेरे चैनल पर नए हैं तो बराह मेहरबानी वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। शुक्रिया। तो शेर है, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, उस दिल फरोज़ साअत पे लाखों सलाम। जी, तो ये जनाब आला हज़रत अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमहुल्लाह का मशहूर शेर है। उनका वो जो मशहूर सलाम है, शमे बज़्म हिदायत पे लाखों सलाम, ये उसी नज़म का शेर है। तो ये शेर जो है ये बहरे मुतदारक के अंदर है, और बहरे मुतदारक के रुकन जो होते हैं या रुकन जो होता है वो फ़ाइलुन होता है। तो इसमें भी 4 मरतबा फ़ाइलुन जो है वो पहले मिसरे में है और 4 मरतबा ही दूसरे मिसरे के अंदर है। फ़ाइलुन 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 फ़ाइलान, फ़ाइलुन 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 फ़ाइलान। और दोनों मिसरों के अंदर जो चौथा रुकन जो है वो सालिम नहीं है, बल्कि उसमें जो है वो तस्बीक़ की गई है। जी हाँ, तस्बीक़ का मतलब ये होता है कि रुकन को थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए, यानी फ़ाइलुन की बजाय उसको फ़ाइलान जो है वो कर दिया गया है। अब आए इसकी जो है वो हम तख्तीक किए लेते हैं। तो पहला रुकन फ़ाइलुन, इसके मुकाबले में आएगा जिस सुहा, और इसको ज़ाहिर किया जाएगा 2 1 2 के साथ। वो क्यों? जिस ये हिजाए बुलंद है, सुह ये हिजाए कोता है, फिर हा जो है फिर हिजाए बुलंद है। याद रखिएगा कि इसका हर रुकन जो है फ़ाइलुन, जी हाँ, यानी वो 3 हिज्जों में मुनक़सिम है। फ़ाइलुन, जी हाँ, फ़ा जो है वो हिजाए बुलंद है, ई ये हिजाए कोता है, लुन जो है फिर हिजाए बुलंद है। इस तरह से इसका हर रुकन जो है वो 2 1 2 से जो है वो ज़ाहिर किया जाएगा, क्योंकि हर रुकन जो है वो 3 हिस्सों में मुनक़सिम, हिजाए बुलंद फिर हिजाए कोता फिर हिजाए बुलंद। अब इसकी जो है 8 अरकान जो हैं इसके दोनों मिसरों के, हम उनकी जो है वो तख्तीक दिए देते हैं। तो जिस सु हा, जी हाँ, जिस सु हा, फ़ाइलुन 2 1 2। दूसरा रुकन नी गड़ी, फ़ाइलुन 2 1 2। इसी तरह से तीसरा रुकन चमकता, ये जो का जो है याद रखिएगा ये पूरा नहीं पढ़ा जा रहा, बल्कि आप इसको बेशक पढ़ कर देख लें, ये का पढ़ा जा रहा है। यानी बज़ाहिर ये लिखने में अगरचे हिजाए बुलंद है, लेकिन तख्ती के अंदर हम इसको हिजाए कोता शुमार करेंगे, यानी का इसको शुमार करेंगे। तो इस तरह से ये फ़ाइलुन के मुकाबले में आ जाएगा। चमकता फ़ाइलुन 2 1 2। आखिरी रुकन बा का चा, फ़ाइलुन, यहाँ भी याद रखिएगा ये जो का जो है यहाँ भी जो है ये पूरा नहीं पढ़ा जा रहा, बल्कि इसका अलिफ जो है ये भी गिर रहा है, और इस अमल को जो है वो इख्फा कहते हैं। और यहाँ भी जो है हिजाए बुलंद बज़ाहिर है, लेकिन हमने इसको भी हिजाए कोताह में जो है वो तब्दील कर लिया, क्योंकि पढ़ने में जो है ये हिजाए कोताह पढ़ा जा रहा है, यानी का की बजाय का पढ़ा जा रहा है। तख्ती का यही असूल है कि जो पढ़ने में आए, जो मुतलफ़्फ़ज़ हो, उसका एतबार है, लिखने का कोई एतबार नहीं है। इसकी मशहूर मिसाल जैसे खुद है। अब खुद लिखने में तो 3 हर्फ पर मुश्तमिल है, जी हाँ, खे वाव और दाल, लेकिन तख्ती के अंदर हम इसको 2 हर्फी शुमार करेंगे। क्यों 2 हर्फी शुमार करेंगे? यानी एक हिजाए बुलंद के तौर पर हम इसको लेंगे। क्यों ऐसा करेंगे? क्योंकि पढ़ने के अंदर वो वाव जो है वो नहीं आती। जी हाँ, तो आखिरी रुकन था ब का चाम, जी हाँ, यानी फ़ाइलुन, और 2 1 2। लेकिन आप देख रहे होंगे कि ये चा पर जो है ख़त्म हो जाता है, यानी ब बा का चा ऐसे।
تو یہ چا کے اوپر جو ہے ہمارا ہجائے بلند پورا ہو جاتا ہے۔ یہ جو چاند یہ آخر کے اندر جو ہے اس کا کیا بنے گا؟ تو یہاں یاد رکھیے گا کہ چونکہ نون غنہ جو ہے یعنی نون جو ہے یہ تو لکھنے میں نون ہے اگرچہ، لیکن پڑھنے کے اندر یہ صرف آواز کو بدل رہا ہے، یہ کوئی الگ جو ہے وہ تلفظ اس کا یہاں نہیں ہو رہا، تو اس کا تو شمار ہی نہیں۔ ہاں البتہ دال جو نیچے آخر میں جو رہ گئی ہے تو دال کے مقابلے میں ہم ایک ہجائے کوتاہ جو ہے وہ شمار کر لیں گے۔ جی ہاں، کیونکہ جب یہاں ہم رکتے ہیں تو ایک طرح چاند، جب ہم دہ کرتے ہیں تو یہ بھی متحرک ہو جاتا ہے، تو اس کو ہم ایک ہجائے کوتاہ کے طور پر جو ہے ہم لکھ لیں گے۔ اس طرح سے پہلے جو تینوں ارکان ہیں ان کا جو وزن ہے وہ 2-1-2 کے ساتھ ظاہر کیا جائے گا، اور آخری رکن جو ہے اس کو 2-1-2-1 اس طرح سے ظاہر کیا جائے گا۔ اب ہم دوسرے مصرے کی طرف بڑھتے ہیں۔ دوسرا مصرع ہے اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام۔ جی ہاں، اس کو ویسے اگر 4 حصوں میں منقسم کیا جائے فاعلون کے وزن پر تو اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام۔ جی ہاں، یہ اس طرح سے 4 حصوں میں منقسم ہو جائے گا، اور اگر ہم اس کو رکن بائی رکن سمجھیں تو اس دل فاعلون 2-1-2۔ جی ہاں، آگے روز سا۔ اچھا آپ یہاں کہیں گے کہ سوری یہ جو پہلا تھا رکن اس میں یہ بات رہ گئی، میں دوسرے رکن سے دوبارہ پہلے رکن کی طرف آ رہا ہوں کہ یہاں جو اس دی لف، یہ جو میں نے لام کو براہ راست فے کے ساتھ ملایا، درمیان میں الف بھی تو لکھا تھا۔ جی ہاں، لکھنے میں تو دل افروز ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ بے شک پڑھ کر دیکھ لیں کہ لکھنے میں اگرچہ اس دل افروز ہے لیکن پڑھنے میں کیا آتا ہے؟ اس دل افروز۔ تو جب پڑھنے کے اندر جو ہے وہ دل افروز کی بجائے دل افروز پڑھا جاتا ہے تو الف جو ہے درمیان سے جو ہے وہ گر جاتا ہے، لام جو ہے وہ براہ راست صفے کے ساتھ مل جاتا ہے، اور اس عمل کو یاد رکھیے گا وصل کرنا کہتے ہیں۔ تو جب لام کو ہم نے فے کے ساتھ براہ راست وصل کر دیا تو یہ الف جو ہے درمیان سے گر گیا، اس کا کوئی اعتبار نہ رہا۔ جی ہاں، تو لہذا اس رکن کی بھی تختی کیسے ہوگی؟ اس دی لف فاعلون 2-1-2۔ اس کے بعد دوسرا رکن روز سا فاعلون 2-1-2۔ اچھا یہاں یاد رکھیے گا کہ یہ جو ہے روز سا، اب رو تو سمجھ میں آ رہا ہے، جی ہاں، کہ فا کے وزن پر ہے، جبکہ یہ زے جو ہے یہ تو بظاہر ساکن ہے، جبکہ ہم اس کو عین زیر ای کے مقابلے میں ایک ہجائے کوتاہ کے طور پر لا رہے ہیں۔ ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے، یاد رکھیے کہ روز دیکھ رہے ہیں اگرچہ لکھنے میں یہ ساکن ہے، جی ہاں، لیکن پڑھنے میں متحرک ہے۔ جی ہاں، عروض میں یہی ہوگا کہ اگر ایک لفظ ایک حرف جو ہے اگرچہ وہ لکھنے میں ساکن ہو لیکن اگر پڑھنے میں وہ متحرک ہو رہا ہے تو ہم اس کو متحرک ہی شمار کریں گے۔ جی ہاں، تو یہاں روز جب ہم زہ کہتے ہیں تو یہ متحرک یعنی زیر زبر زال ایک طرح سے ہو جاتا ہے، زیر زبر زہ ایسے لگتا ہے، تو اس لیے ہم اس کو عین زیر ای کے مقابلے میں جو ہے وہ لے آئیں گے۔ تو اس طرح سے اس کی تختی کیا ہوگی؟ روز سا۔ جی ہاں، فاعلون 2-1-2۔ اس کے بعد تیسرا رکن ات پی لا۔ جی ہاں، فاعلون 2-1-2۔ اور چوتھا رکن خوس لا فاعلون 2-1-2۔ یہاں یاد رکھیے گا کہ یہ جو ہے نا کھو، لاکھوں کا جو ہے کھو، اس کے اندر یہ جو ہے دو چشمی ہے اس کا بھی کوئی اعتبار نہیں، اس کے بعد جو نون غنہ ہے اس کا بھی کوئی اعتبار نہیں ہے۔ جی ہاں، آپ اس کو بے شک کاو کو سمجھ لیں، کو س لا فاعلون 2-1-2۔ اس کے بعد آخری حرف جو میم ہے، جی ہاں، یعنی ہم نے فاعلون کو فاعلان کیا ہے اور اس عمل کو عمل تسبیح کہتے ہیں۔ تو یہ جو میم جو ہے یہ ایک طرح سے ایک ہجائے کوتاہ جو ہے، اس کے لیے ہمیں الگ سے لانا پڑے گا، لہذا یہاں ایک ون کا اضافہ کرنا پڑے گا۔ تو پہلے تینوں رکن جو ہیں ان کی تختی 2-1-2 2-1-2 2-1-2 کے ساتھ ہوگی، جبکہ آخری رکن کی تختی جو ہے وہ 2-1-2 اور پھر آگے 1 کے ساتھ یعنی 2-1-2-1۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو یا اس تختی کے ساتھ آپ کو تختی کی بڑی بنیادی باتوں کا بھی پتہ چلا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ تصویر کیا ہے، اور نیز یہ کہ اخفا کیا ہے، اور نیز یہ کہ وصل کیا ہے، یہ 3 اصطلاحات بھی آپ کو جو ہے وہ معلوم ہو گئی ہوں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی اہم بات کہ
شعر کے اندر اگرچہ کوئی لفظ ساکن ہی کیوں نہ ہو، لیکن اگر پڑھنے میں وہ متحرک محسوس ہو رہا ہے، جی ہاں، تو ہم اس کو جو ہے وہ متحرک ہی سمجھیں گے، اور ہم اس کو ایک ہجائے کوتاہ کے طور پر جو ہے وہ لیں گے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔